ملاحظہ فرمائے گا، حاضر بڑے شوق سے سن رہے ہیں، بیٹھے بھی ہیں۔ میں آپ تمام کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ قیم میں آنے کے اول دو چار آدمی تھے، مجھے یہ تھوڑا سا محسوس ہوا کہ اللہ تعالیٰ یہ وہاں جا رہے ہیں بولے تو لوگ ضرور آ سکتے، یہ وہاں پہ جا رہے ہیں تو ضرور یہاں آنا ضروری ہے۔ اس لیے آج کے جتنے بھی جمع ہے اس کا آپ کو تمام کو ثواب ملتا ہے، بے شک۔ یہ ہماری کیا ہے، عبادت میں شمار ہے، بے شک۔ حضور کی نعت پڑھنا عبادت میں شمار ہے۔ تیر چلا کر ستم کے تیر
اس نے رعید نے جو حیدرآباد کی شاعر ہے بڑے اچھے انداز سے اپنا مقطع پیش کیا ہے. نبی کا ذکر نبی